بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے میرا نام عبد السلام ہے اس چینل پر آپ کو نویں کلاس کے مضمون ترجمہ القرآن کی تیاری کے متعلق مکمل مواد فراہم کیا جائے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کافہ یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا قافہ یا عین صاد یہ ہیں حروف مقاطعات ان کا ترجمہ نہیں کیا جاتا اللہ عالم مرادہ یہ آپ کے رب کی رحمت فرمانے کا ذکر ہے اپنے بندے زکریہ علیہ السلام پر اذ نادا ربہ نداء خفیا جب انہوں نے اپنے رب کو آہستہ آواز سے پکارا بند کر قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا انہوں نے عرض کیا اے میرے رب بے شک میری ہڈیاں کمزور ہو گئیں اور بڑھاپے کی وجہ سے سر شولہ کی طرح چمکنے لگا اور اے میرے رب میں تو اسے مانگ کر کبھی محروم نہیں رہا وانی خفت الموالی من ورائی وکانت امرأتی عاقراً فہب لی من لدنک ولیا بے شک مجھے اپنے بعد اپنے رشتہ داروں کے دین سے دور ہونے کا خوف ہے اور میری بیوی بانج ہے تو مجھے اپنے پاس سے ایک وارث عطا فرما یرثنی ویرث من آل یعقوب واجعلہ رب رضیا جو میرا وارث بنے اور اولاد یعقوب علیہ السلام کا وارث بنے اور اے میرے رب اس کو پسندیدہ انسان بنا یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیہ اللہ نے فرمایا اے زکریہ علیہ السلام بے شک ہم تمہیں ایک لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا اس سے پہلے ہم نے اس کا کوئی ہم نام نہیں بنایا قال رب انا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا زکریا علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب میرے ہاں لڑکا کیسے ہوگا جبکہ میری بیوی بانج ہے اور میں بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکا ہوں قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا اللہ نے فرمایا ایسا ہی ہوگا تمہارا رب نے فرمایا کہ یہ میرے لیے آسان ہے اور میں یقیناً اس سے پہلے تمہیں بھی پیدا کر چکا جب کہ تم کچھ بھی نہ تھے زکریہ علیہ قال رب اجعل لی آیہ قال آیتك الا تكلم الناس ثلاث ليال سويا السلام نے عرض کیا اے میرے رب میرے لیے کوئی نشانی مقرر فرما اللہ نے فرمایا تمہاری نشانی یہ ہے کہ تم لوگوں سے کلام نہ کر سکو گے مسلسل تین رات تک تندرست ہونے کے باوجود فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا پھر وہ عبادت کے حجرے سے نکل کے اپنی قوم کے پاس آئے اور انہوں نے اشارے سے فرمایا کہ تم صبح و شام اللہ کی تسبیح کرو یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة وآتیناہ الحکم صبیا وحنانا من لدنا وزکاة وکان تقیا اے یحییٰ کتاب تورات کو مضبوطی سے تھام لو اور ہم نے انہیں بچپن ہی میں حکمت و نبوت عطا فرمائی اور اپنی طرف سے نرم دلی اور پاکیزگی عطا فرمائی اور وہ بڑے پرہیزگار تھے وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا اور اپنے والدین سے نیک سلوک کرنے والے تھے اور سرکش و نافرمان نہ تھے وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا
سلام ہو ان یحییٰ علیہ السلام پر جس دن وہ پیدا ہوئے اور جس دن وہ وفات پائیں گے اور جس دن وہ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے۔ اذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیا۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کتاب میں مریم علیہ السلام کا بھی ذکر کیجئے جب وہ اپنے گھر والوں سے الگ ہوئیں ایک مشرقی مکان میں۔ فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا سویا۔ پھر انہوں نے ان لوگوں کی طرف سے پردہ کر لیا، پھر ہم نے ان کے پاس اپنے روح جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا تو وہ ان کے سامنے ایک پورے انسان کی شکل میں ظاہر ہوئے۔ قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا۔ مریم علیہ السلام نے فرمایا، بے شک میں تم سے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں اگر تم رحمان سے ڈرنے والے ہو۔ قال انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، بے شک میں آپ کے رب کا بھیجا ہوا ہوں، اس لیے آیا ہوں تاکہ آپ کو اللہ کے حکم سے ایک پاکیزہ لڑکا عطا کروں۔ قالت انا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم اك بغيا۔ مریم علیہ السلام نے فرمایا، میرے ہاں لڑکا کیسے ہو سکتا ہے جب کہ مجھے کسی انسان نے چھوا تک نہیں اور نہ ہی میں بدکار ہوں۔ قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان امرا مقضيا۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یوں ہی آپ کے رب نے فرمایا، یہ میرے لیے بہت آسان ہے تاکہ ہم اسے اپنی طرف سے لوگوں کے لیے ایک نشانی اور رحمت بنائیں اور یہ ایک طے شدہ بات ہے۔ فحملته فانتبذت به مكانا قصيا۔ پھر ان کو اس بچے کا حمل ہو گیا، وہ اسے لے کر ایک دور جگہ چلی گئی۔ فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا۔ پھر درد زے انہیں لے آیا کھجور کے تنے کی طرف، وہ کہنے لگی، اے کاش میں اس سے پہلے مر گئی ہوتی اور میں بھولی بسری ہو جاتی۔ فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا۔ پھر اس فرشتے نے انہیں ان کی وادی کے نشیب سے پکار کر غم نہ کیجئے، آپ کے رب نے آپ کے نیچے سے ایک چشمہ جاری کر دیا۔ وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا۔ اور کھجور کے تنے کو پکڑ کر اپنی طرف ہلائیے، یہ درخت آپ پہ تازہ کھجوریں گرا دے گا۔ فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرْنِي عَيْنًا فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا۔ پھر آپ کھائیے اور پیئے، اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھیں، پھر اگر آپ کسی انسان کو دیکھیں تو اشارے سے کہہ دیں، میں نے رحمان کے لیے نہ بولنے کے روزے کی نظر مان رکھی ہے، لہذا میں آج ہرگز کسی انسان سے بات نہیں کروں گی۔ فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا۔ پھر وہ اس بچے کو اٹھائے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئیں، انہوں نے کہا، اے مریم، یقیناً تم تو بڑی عجیب چیز لائی ہو۔ یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا۔ اے ہارون کی بہن، نہ تو تمہارے والد برے آدمی تھے اور نہ ہی تمہاری والدہ بدکار تھی۔ اشارت الیہ قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا۔ تو انہوں نے اس بچے کی طرف اشارہ کیا اور وہ بولے،
ہم کیسے بات کریں اس سے جو گہوارے میں پڑا ہوا ایک بچہ ہے؟ قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، وہ بچہ بول اٹھا بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب عطا۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اپنا خیال رکھیے اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ والسلام، اللہ حافظ۔